وادی مکہ سے لے کر مکان و لا مکان کے فاصلے طے کر کے میری قربتوں کے لیے یہاں تک آپ آئے ہیں، حبیب اب یہاں رک جا، اس کے بعد آگے تجھے لینے کے لیے میں چل کے آتا ہوں۔ تو پھر اللہ نے حضور کو اپنی قربت خاص سے نوازا۔ کعبہ قوسین پر حبیب تجھے اپنے عشق میں جتنا گم پایا تھا اتنی قربت سے نوازا۔